معزز السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ السلام ورحمۃ اللہ آئیے حضرات کچھ سننے اور سنانے سے پہلے درود پاک کا ذکر پیش کریں بڑے بابا صاحب صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله سب مل کر پڑھیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله اللہ کی سرتاب قدم شان ہے اللہ کی سرتاب قدم شان ہے انسان ہی انسان وہ انسان ہے ہر کل بتاتا ہے انہیں ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سب سے پہلے کلام پاک شروع کیا سماعت فرما لیں ہو سکے تو آپ حضرات میرے ساتھ مل کر پڑھیں منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دہا کے دے منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دہا کے دے منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دہا کے دے منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دہا کے دے غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلفیں دوتا کے دے غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلفیں دوتا کے دے منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دعا کے دے جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت کی بات دے جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت کی بات دے جہاں بانی عطا کر دے بری جنت کی بات دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دہا کر دے جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا کیا دے دے جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا دے دے جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا دے دے زمین کو آسما کہہ دے سریا کو سرا کہہ دے زمین کو آسما کہہ دے سریا کو سرا کہہ دے
نور میری آنکھوں کو میرے شمس و دعا کے دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور محبت سے بول دیں منور میری آنکھوں کو منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دعا کے دے. جہاں میں آپ پیدا میں شہ احمد رضا دے دے. جہاں میں آپ پیدا میں شہ احمد رضا دے دے. جہاں میں آپ پیدا میں شہ احمد رضا دے دے. پلٹ کر پیچھے دیکھے پھر سے تجدید وفا دے دے. پلٹ کر پیچھے دیکھے پھر سے تجدید وفا دے دے. منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دعا دے دے. اور نبی سے جو وہ بیگانا اسے دل سے جدا کر دے. نبی سے جو وہ بیگانا اسے دل سے جدا کر دے. نبی سے جو وہ بیگانا اسے دل سے جدا کر دے. پدر مارت پدر مادر بنا در مال جہن پہ فدا کر دے. پدر مادر بنا در مال جہن پہ فدا کر دے. منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دعا کر دے. اور خیال حضرت غصہ سے ہم ناتے سجا دیں گے. خیال حضرت غصہ سے ہم ناتے سجا دیں گے. خیال حضرت غصہ سے ہم ناتے سجا دیں گے. کمی رہ جا تو پوری بریلی کی رضا کر دے. کمی رہ جا تو پوری بریلی کی رضا کر دے. منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دعا کر دے. اور مجھے کیا فکر ہو تے میرے آوے ہیں بولا میں. مجھے کیا فکر ہو تے میرے آوے ہیں بولا میں. بلا ہوں کو جو میری خود گرفتاری بنا کر دے. بلاؤں کو جو میری خود گرفتاری بنا کر دے. منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دعا کر دے. چند شار منقبت کے سمان فرما لے کہ بھوکا بھی رہا پیاسا بھی رہا ہے درد کا دودارا کے بل میں. بھوکا بھی رہا پیاسا بھی رہا ہے درد دودارا کے بل میں. بھوکا بھی رہا پیاسا بھی رہا ہے درد کا دودارا کے بل میں. پر دین کی خاطر لڑتا رہا ہم
ہمت نہیں ہارا کربل میں پر دین کی خاطر لڑتا رہا ہمت نہیں ہارا کربل میں بھوکا بھی رہا پیاسا بھی رہا ہے در کا دلارا کربل میں کہ خود جان میں پھنس جاتی فوجے کہ خود جان میں اپنے پھنس جاتی بس فوجی زمین میں دھس جاتی بس فوج زمین میں دھس جاتی کر دیتے اگر زہرا کے پسر بس یہ کہ اشارہ کربل میں کر نعرے تکبیر نعرے رسالت مقام امام علی مقام یادگار شہداء کربلا فیضان امام علی مقام نعرے رسالت سبحان اللہ سبحان اللہ کر دیتے اگر زہرا کے پسر بس ایک اشارہ کربل میں بس ایک اشارہ کربل میں ٹھہرا دیا لشکر قاسم نے تلوار چلا کے قاسم نے ٹھہرا دیا لشکر قاسم نے تلوار چلا کے قاسم نے ایک بار میں سو سو مرتے تھے ایک بار میں سو سو مرتے تھے ایسا تھا نظارہ کربل میں ایک بار میں سو سو مرتے تھے ایسا تھا نظارہ کربل میں بھوکا بھی رہا پیاسا بھی رہا ہے در کا دلارا کربل میں ہے در کا دلارا کربل میں اور صدموں کو سکینہ سہتی تھی شبیر سے رو کر کہتی تھی صدموں کو سکینہ سہتی تھی شبیر سے رو کر کہتی تھی شبیر سے رو کر کہتی تھی اب چھوڑ کے بابا مت جاؤ اب چھوڑ کے بابا مت جاؤ ہے کون ہمارا کربل میں اب چھوڑ کے بابا مت جاؤ ہے کون ہمارا کربل میں ہے کون ہمارا کربل میں بھوکا بھی رہا پیاسا بھی رہا ہے در کا دلارا کربل میں اب پی کے شہادت کا پیالہ جنت کو چلا ہے دل والا اب پی کے شہادت کا پیالہ جنت کو چلا ہے دل والا تسلیم لگا یا تھاہر نے یہ جھوم کے نارا کربل میں تسلیم لگا یا تھاہر نے یہ جھوم کے نارا کربل میں
کربل میں جوم کے نارا کربل میں بھوکا بھی رہا پیاسا بھی رہا ہے ترکا دولارا کربل میں پر دین کی خاطر لڑتا رہا ہمت نہیں ہارا کربل میں ہمت نہیں ہارا کربل میں بلبل باغی مدینہ جناب حافظ تحسین رضا قادری صاحب حضرات نے عالم عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں ایک بہترین کلام سماعت کیا اور اس سے پہلے حضور تاج الشریعہ علیہ رحمت و رضوان کا لکھا ہوا کلام بھی آپ حضرات نے سماعت کیا ایسا نہیں نہ ہوگا آپ حضرات جان سکون کے ساتھ تشریف رکھیں آپ کے ہر دل عزیز مداح رسول حضرت حافظ حضرت عارف شمیم ربانی صاحب تشریف لا چکے ہیں ان کی بنات آپ حضرات کو سننا ہے اطمینان کے ساتھ بیٹھے جتنے لوگ ہیں وہ بیٹھے رہیں کم سے کم یہ آپ کے مہمان ہیں آپ میزبان ہیں یا آپ کا علاقہ یہ دور سے آئے ہیں چل کر یہ بیٹھے اور آپ حضرات دھیرے دھیرے جا رہے ہیں یہ اچھی بات نہیں ہے آپ حضرات اطمینان کے ساتھ بیٹھے اس لیے کہ جو بھی نبی کی بزم میں جاگا تمام رات جو بھی نبی کی بزم میں جاگا تمام رات رحمت کی بارشوں میں نہایا تمام رات اگر اچھا لگے تو سبحان اللہ بول دیں کوئی آپ کو روکے گا نہیں سبحان اللہ کہنے سے کوئی رکاوٹ نہیں بول دیں سبحان اللہ جو بھی نبی کی بزم میں جاگا تمام رات رحمت کی بارشوں میں نہایا تمام رات جو بھی نبی کی بزم میں جاگا تمام رات رحمت کی بارشوں میں نہایا تمام رات اور آنکھوں کی پتریوں پہ بنا دو نبی کا شہر دیکھا کروں حضور کا روضہ تمام رات آنکھوں کی پتلیوں پہ بنا دو نبی کا شہر دیکھا کروں حضور کا روضہ تمام رات جو آنے والا شعر ہے وہ بہت بڑا شعر ہے اگر آپ حضرات قبول کر لیں تو آپ حضرات بہت ہی بلندی پر پہنچ جائیں گے جو بھی نبی کی بزم میں جاگا تمام رات اور رحمت کی بارشوں میں نہایا تمام رات اور آنکھوں کی پتلیوں پہ بنا دو نبی کا شہر دیکھا کروں حضور کا روضہ تمام رات اور مقتل کی سرزمین پہ بناتے رہے حسین مقتل کی سرزمین پہ بناتے رہے حسین اسلام کی حیات کا نقشہ تمام رات اسلام کی حیات کا نقشہ تمام رات آگے حضرات اب نظم کی دنیا سے نکل کر ہم نثر کی دنیا کی طرف چلتے ہیں آپ حضرات بہت دیر سے نعت و منقبت کے اشعار سماعت کر رہے ہیں آگے اب ایک بہترین خطاب کے لیے اس وقت میں ایک بہترین خطیب کو آپ حضرات کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں جن سے میری مراد خطیب باوقار حضرت مولانا محمد سلیم صاحب قبلہ استاذ جامعہ حنفیہ غوثیہ بجٹیاں بنارس میں ان کی بارگاہ میں ادب و احترام کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائے اور اپنے مواعید حسنہ سے ہم سامعین کو محظوظ فرمائے ایک مرتبہ نعرہ لگا لیں نعرہ تکبیر اور بلند آواز سے سارے لوگ مل جائیں پیچھے والے بھی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کم ہے نا تعداد میں کم ہے لیکن آواز میں دم ہونی چاہیے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یادگار شہدائے کربلا علماء اہل سنت مسلک اعلی حضرت فیضان امام عالی مقام نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری اور بلند آواز سے نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ رسالت
فقط اس شعر کے ساتھ کہ شاد ہے آباد ہے بارہ دری شبیر کی. کسی نے روک لیا حضرت, بولیے سبحان اللہ. شاد ہے آباد ہے بارہ دری شبیر کی, شاد ہے آباد ہے بارہ دری شبیر کی, سارا عالم کر رہا ہے نوکری شبیر کی. شاد ہے آباد ہے بارہ دری شبیر کی, نوٹ مت دیجیے ہونٹ سے داد دیجیے اسی میں میرا گزارا ہو جائے گا. شاد ہے آباد ہے بارہ دری شبیر کی, سارا عالم کر رہا ہے نوکری شبیر کی اور روشنی اسلام کی. پھیلے نہ زاہد کس لیے روشنی اسلام کی, پھیلے نہ زاہد کس لیے, کربلا میں جل رہی ہے مرکری شبیر کی.